सुहेल अफरीदी ने ये जो बढ़त मारी है उसकी वजह ये है कि बानी पीछे ने भड़के सिखाई हैं। जी अलीमा जो है वो ये समझती हैं कि पार्टी पर मेरी गिरफ्त है तो सुहेल अफरीदी कौन होता है डेट देने वाला। सुहेल अफरीदी का मुकाबला अली बिन गंडापुर के साथ है। सुहेल अफरीदी ये चाहते हैं कि अली बिन गंडापुर जो बढ़के मारते थे मैंने उससे ज्यादा बढ़के मारनी। शफी जान ने इल्जाम लगाया है शहबाज गिल के ऊपर, आपने तो इमरान खान अपने कायद के 2 मोबाइल फोन बेच दिए थे। एहतजाज से रिहाई मुमकिन नहीं है, रिहाई मुमकिन होगी बरियत होगी कोर्ट की तरफ से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक तरफ ये तारीख दे दी है कि 27 सितंबर को वो इस्लामाबाद आ रहे हैं और इस्लामाबाद में आने का एक ही मकसद है कि बानी पीटीआई और अपने लीडर इमरान खान को रिहाई दिलवाएंगे। रिहाई कैसे दिलवाएंगे, क्या तरीकाकार है वो तो आने वाले दिनों में पता चलेगा, लेकिन माजी में रिहाई के लिए इस तरह के एहतजाज होते रहे हैं। माजी में क्या बना इसकी भी मैं आपको तफसील पूरी बताऊँगा। और साथ इसमें यह भी है कि पेशावर में एक जलसे से या थोड़ी सी मीटिंग से, किसी कार्निंग मीटिंग से एक जलसे से खिताब किया है सुहेल अफरीदी ने, जो सीएम है खैबर पख्तूनख्वा के, जिन्होंने 27 सितंबर को ये यानी कि डेट दी है कि उस तारीख को हम इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे। और एक बहुत ही बड़ी फिगर उन्होंने दे दी है, वो फिगर जो आज तक उनके शायद कायद भी उनके लीडर इमरान खान ना पूरी कर सके। जब वो जेलों से बाहर होते थे निज़ाम के खिलाफ या सियासत के खिलाफ या रियासत के खिलाफ या फिर हुकूमतों के खिलाफ, जितने भी लोग मार्च करते रहे वो कहते रहे कि मैं 10 लाख लोगों को लेकर आऊँगा, 20 लाख लोगों को लेकर आऊँगा, लेकिन उसका नतीजा ना 10 ना 20 सिर्फ ऐसे ही जो है वो माइनस में ही निकलता रहा, उसका कोई फ़ायदा ना होता रहा। और आपको ये भी याद होगा कि पाकिस्तान की तारीख में सबसे बड़ा एहतजाज उन्होंने 126 दिन का जो धरना दिया था इस्लामाबाद के डी चौक में, वहाँ पर भी चंद सैकड़ों या चंद हज़ारों लोग वहाँ पर बैठा करते थे। जब उनके इन सारी क़यादत के या सीएम केपी के जो लीडर हैं वो खुद बैठा करते थे, 126 दिन तक धरने में रहे, उसके बाद भी बेशुमार एहतजाज करते रहे, यानी कि गिरफ्तार होने से पहले पहले। तो कितने लोग आते रहे वो सारी तारीख आपके सामने है। सुहेल अफरीदी ने ये जो बढ़त मारी है शायद वो समझते हैं कि बहुत बड़ी बढ़त मारनी चाहिए। उसकी वजह ये है कि बानी पीटी ने भड़के सिखाई हैं और भड़कों से ही निज़ाम को चलाना है, भड़कों से ही निज़ाम की इस बसात को लपेटना है, भड़कों से ही सियासत करनी है, भड़कों से ही जमहूरियत को आगे लेकर जाना है, भड़कों से ही पार्लियामेंट में रहना है, भड़कों से ही मुल्क की जो सियासी निज़ाम है उस पर हमने भड़के मारने। उसकी वजह ये है कि उनके कायद भड़कों को पसंद करते हैं। और सुहेल अफरीदी का मुकाबला अली बिन गंडापुर के साथ है, क्योंकि सुहेल अफरीदी ये चाहते हैं कि अली बिन गंडापुर जो बढ़के मारते थे मैंने उससे ज़्यादा बढ़के मारनी। सो मैं आज के प्रोग्राम की तरफ वापस आता हूँ कि 20 लाख लोगों को लेकर जाने की बात की है सुहेल अफरीदी साहब ने और बहुत बड़ी बढ़त मारी है कि हम 20 लाख लोगों को लेकर जाएंगे। हाँ, एक वैसे मैं सरे दस्त यहीं से कह देता हूँ कि अगर वो 20,000 की बात करते कि हम लेकर जाएंगे तो फिर मुझे उनकी बात समझ आती है कि वो 20,000 लोगों को लेकर जा सकते हैं खैबर पख्तूनख्वा से। वो कैसे? क्योंकि उनकी वहाँ पर हुकूमत है और चीफ मिनिस्टर जो होता है वो चीफ एग्जीक्यूटिव होता है। वो वहाँ से पटवारियों को, तहसीलदार को, रेवेन्यू के डिपार्टमेंट को या जो सिविल इदारे हैं उनके लोगों को इकट्ठा करके और चंद दूसरे लोगों को इकट्ठा करके वो इस्लामाबाद ले जा सकते हैं। लेकिन ये देखिए सबसे पहली बात तो ये है कि उसमें रास्ते में उनकी 2 रुकावटें हैं मेरे नज़दीक। इस्लामाबाद में जाने के लिए 27 जो सितंबर का जो लॉन्ग मार्च, इसमें सबसे बड़ी 2 रुकावटें हैं। एक रुकावट खैबर पख्तूनख्वा की रुकावट है और दूसरी रुकावट पार्टी के अंदर की रुकावट है। सबसे पहली बात तो ये है कि वहाँ पे मैं ये बात कर लेते हैं पहले नंबर पर कि खैबर से क्या रुकावट आएगी। ये देखिए कि मैंने इससे कबल भी एक मैंने व्लॉग में आपसे ये गुजारिश की थी कि मैं ज़िला खैबर को, खैबर पख्तूनख्वा के सूबा के ज़िला खैबर जो कि इनका बाई हल्का है मौजूदा सीएम का, मैं वहाँ से होकर आया हूँ और मैं ये दावे से कहता हूँ कि असर के वक्त के बाद से उस हल्के में घूमना फिरना बहुत ही मुश्किल काम है। वहाँ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, वहाँ की जो सुरंगों टाइप की जो वहाँ की जो बनी हुई चीज़ें हैं, इमारतें हैं, वो बड़ी खौफनाक हैं। वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा के सीएम का जो इलाका है, वहाँ पर कोई यानी कि समझ लें कि ऐसी इमारत नहीं है, ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, ऐसे रोड्स नहीं हैं जिनको आप कह सकें कि ये बहुत ही अच्छे हैं या खूबसूरत हैं। तो लिहाजा जैसे डीआई खान पे वो खुद अली बिन गंडापुर नहीं जा सकते थे, नो गो एरिया टाइप का था, ये भी ज़िला खैबर भी नो गो एरिया टाइप का इलाका है। तो वहाँ पर मेरी मुलाकात भी हुई एक खाने के टेबल के ऊपर रेस्टोरेंट में। तो मैंने कुछ लोगों को वहाँ से पूछा, उनसे जब मैंने उर्दू में बात की तो वो कहने लगे कि हम उर्दू को नहीं समझते, हमें सिर्फ पश्तो आती है। तो फिर एक शख्स जो थोड़ा बहुत समझ सकता था बात को, उन्होंने कहा कि हम अफ़गानी हैं। और मैंने कहा कि आपको तो फिर कहा जा रहा है रियासत की तरफ से कि आप जाएँ, मूव कर जाएँ और अपने मुल्क में चले जाएँ। तो उन्होंने कहा कि यहाँ पर अफ़गानी
ہی زیادہ ہم رہتے ہیں. 80% ہم یہاں پر ضلع خیبر میں افغانی 80%، یہ انہوں نے مجھے خود کہا بول کر کہ 80% لوگ ہم یہاں پر افغانی رہتے ہیں، 20% یہاں پر پختونی لوگ رہتے ہیں. تو یہ بھی آپ ذرا چیک کر لیجیے گا. اور سب سے بڑی رکاوٹ جو وہاں پر آئے گی سہیل افریدی کو خیبر پختونخوا سے، وہ یہ آئے گی کہ وہاں پر جو غربت بڑھی ہے، وہاں پر جو انفراسٹرکچر نہیں ہے، وہاں پر جو بے روزگاری بڑھ رہی ہے، وہاں پر جو لوگوں کے اندر احساس کمتری بڑھا ہے، وہاں کے نوجوانوں کے پاس جو تعلیم نہیں ہے، جو لیپ ٹاپ نہیں ہے، جو روزگار نہیں ہے، وہاں پر جو سڑکیں نہیں ہیں، روڈز نہیں ہیں، وہاں پر جو سمجھ لیں کہ بڑے اچھے اسپتال نہیں ہیں، یونیورسٹیز نہیں ہیں، وہاں پر جو سمجھ لیں کہ یہ ٹرانسپورٹ کا نظام بہتر نہیں ہے، تو پھر لوگ نہیں آئیں گے. لوگ سیلابوں میں گر رہے ہیں، لوگ بارشوں کی وجہ سے تکلیف میں ہیں، لوگ حکومت کی وجہ سے پریشان ہیں، تکلیف میں ہیں، اور ان کی حکومت کو بددعائیں دے رہے ہیں. تو وہ ان کے ساتھ آنے کو تیار نہیں ہیں. اس سے پہلے بھی لوگ ان کے لیے نہیں نکلے ہیں. تو یہ سب سے پہلی یہ رکاوٹ ہے میرے نزدیک کہ یہ لوگ اب نہیں جائیں گے ان کے ساتھ. دوسری سب سے بڑی رکاوٹ ہے، دوسری رکاوٹ یہ ہے کہ دیکھیے کہ 27 ستمبر کی یہ ڈیٹ دے رہے ہیں. اب ان کے اندر بہت زیادہ اس وقت جو ہے وہ ریزسٹنس پائی جاتی ہے. جماعت کے اندر بہت بڑا رد عمل پایا جا رہا ہے. جماعت کے اندر شدید اختلافات ہیں. مثلا سلمان اکرم راجہ جو ہے وہ ان کے پاکستان بار کونسل کے ممبر بھی ہیں اور پارٹی کے جنرل سیکرٹری ہیں. ان کے اوپر ایک خاتون اٹھ کر الزام لگا دیتی ہے کہ یہ جو سلمان اکرم راجہ ہیں، انہوں نے من پسند لوگوں کو ٹکٹیں دی، انہوں نے ٹکٹیں فروخت کی، عمران خان کے نام پر پیسے کمائے، کنسلٹنسی میں کروڑوں روپے لے، اور پھر شادانہ گلزار کہتی ہیں ان کے ساتھ کہ یہ ادھر سے باہر کے ملک سے لوگوں نے بھیجے تھے، 50 کروڑ روپے بھیجا تھا. جو سیاسی قیدی ہے وہ پیسے کہاں ہے؟ 40 کروڑ علی بن گنڈا پور کو دیا تھا، وہ پیسے کدھر ہیں؟ تو یہ ایک بہت بڑا کنفلکٹ ہے. میں ان خواتین کو جو الزام ہے اس میں کتنی صداقت ہے یہ تو جماعت بتا سکتی ہے، یا ویریفیکیشن ہوگی تو پھر تصدیق ہونے کے بعد پتہ چل سکتا ہے کہ یہ کتنے ان میں جان ہے، دم خم ہے اس الزامات میں. لیکن مجھے لگتا ہے کہ سلمان اکرم راجہ ایک ڈیسنٹ اور سینئر لائر بھی ہے پاکستان کے، اور امیر ترین وکلا بھی ان کا شمار بھی ہوتا ہے. ان کی اپنی پریکٹس بھی اچھی ہے، انہوں نے ان کے الزامات کو رد بھی کیا ہے. لیکن چونکہ یہ ان کا اندرونی معاملہ ہے، اس وجہ سے بھی پارٹی کو پرست اندازوں کا میں پولیٹیکل طرف لے کے جانا چاہتا ہوں اس بات کا. اور دوسرا سب سے بڑا جو اختلافات ہے وہ علیمہ خان کا ہے، کیونکہ باجی علیمہ جو ہیں وہ یہ سمجھتی ہیں کہ پارٹی پر میری گرفت ہے تو سہیل افریدی کون ہوتا ہے ڈیٹ دینے والا، اس لیے وہ بھی اس تاریخ سے انکار کر رہی ہے. وہ یہ کہہ رہی ہے کہ یہ تاریخ بہت لمبی تاریخ ہے، تو لہذا ہم اس تاریخ کی طرف نہیں جانا چاہتے. اس سے پہلے بھی جو ہے وہ احتجاج ہو سکتا ہے اس ملک میں. آپ 14 اگست رکھ لیں، 9 اگست رکھ لیں، یا پھر 27 اگست رکھ لیں. اس کے علاوہ جو اندرونی اور بھی لوگ ہیں وہ بھی انکار کر رہے ہیں کہ یہ تاریخ بہت لمبی ہے، اس تاریخ کو احتجاج کرنا پارٹی کے ساتھ زیادتی ہے، اور یہ پری پلانڈ ایک تاریخ دی گئی. باہر جو لیڈرشپ بیٹھی ہے شہباز گل الزام لگا رہے ہیں، اور شہباز گل کے اوپر جو الزام لگا رہے ہیں ان کے اوپر بھی پھر پارٹی کے اندر مشال یوسفزئی، یعنی کہ ان کے ساتھ ساتھ الزام آپس میں لگے، ان کا مشال یوسفزئی کا، سلمان اکرم راجہ کا، اور ان کے اوپر بھی الزام لگائے. سمجھ لے کہ جو شفیع جان ہیں، شفیع جان نے الزام لگایا ہے ان کے اوپر، شہباز گل کے اوپر، کہ آپ نے تو عمران خان اپنے قائد کے 2 موبائل فون بیچ دیے تھے، اور آپ کا تو پھر داخلہ بھی منع کر دیا گیا تھا، آپ کو تو پارٹی کے عہدے سے بھی فارغ کر دیا گیا تھا کہ آپ نے 2 فون چوری کیے تھے. اور 2 فون چوری کی خبر بھی بریک ہوئی تھی مئی 2022 میں، جب عمران خان سیالکوٹ میں جلسہ کر کے نکلے اور ایئرپورٹ سے وہ فون چوری ہوئے جو کہا بھی گیا. تو یہ بات اب ہو رہی ہے 4 سالوں کے بعد، اور الزام شہباز گل کے اوپر لگ رہا ہے. لہذا باہر کی قیادت، اندر کی قیادت، لہذا جیل کی قیادت، جیل کے باہر سے قیادت، دونوں آپس میں گتھم گتھا ہیں، آپس میں لڑ رہے ہیں. تو یہ 2 بڑی وجوہات ہیں، اور کہ پارٹی پہ لوگ آنے کو تیار نہیں. تو میرے خیال سے یہی ہے کہ یہ 20 لاکھ تو ویسے ہی مذاق خیز بات ہے، یہ تو مجھے ایک مذاق لگتا ہے اور ایک بھڑک لگتی ہے. یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. 10 لاکھ، 5 لاکھ، 2 لاکھ بھی ممکن نہیں ہے. 20,000 کی بات ہوتی تو میں سمجھتا ہوں کہ ممکن ہو سکتا تھا. اور آخر میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اس سے پہلے بھی احتجاج ہوئے. 9 مئی کا احتجاج ہوا، ملک کی احتجاج ہوا، حساس عمارتوں کی طرف چلے گئے. کیا بنا؟ کیا اس کے بعد کچھ فائدہ ملا عمران خان کو؟ اس کے بعد 8 فروری کے انتخابات ہوئے، اس کے بعد احتجاج کیا، اس میں کچھ بنا؟ 8 ستمبر 2024 کو احتجاج کیا، کچھ بنا؟ اور 26 نومبر کو آپ نے ایک اہلکار کو شہید کر دیا رینجرز کے، اس میں آپ نے احتجاج کیا، آپ کا کچھ بنا؟ یہ حالیہ بھی
آج بھی آپ نے سمجھ لیے کہ 8 فروری 2026 کو بھی احتجاج کیا، کچھ نہیں بنا، پھر 5 اگست کو احتجاج کیا ہے، یہ آپ کا کچھ نہیں بنا۔ تو آنے والے دنوں میں بھی مجھے نہیں لگتا ہے کہ احتجاج سے آپ کچھ حاصل کر سکتے ہیں۔ احتجاج سے رہائی ممکن نہیں ہے، رہائی ممکن ہوگی، بریت ہوگی کورٹ کی طرف سے۔ جو الزامات ہیں، جو ثبوت دیے گئے، اور جب تک وہ حل نہیں ہو جاتے کیس، جب تک کرمنل بریچ آف ٹرسٹ کلیئر نہیں ہو جاتا، جب تک بریت نہیں ہو جاتی، اور جو آپ کے خلاف جو ثبوت ہیں، جو شواہد ہیں، وہ ختم نہیں ہو جاتے، عدالتیں آپ کو بری نہیں کرتی، آپ بری نہیں ہو سکتے، اور ریاست کے اندر آپ ریاست نہیں بنا سکتے۔ آپ کو چاہیے، میرا مشورہ ہے کہ آپ کو تھوڑی سی اگر گراؤنڈ صاف ملتی ہے تو آپ اپنی سپیس پیدا کریں اور جمہوری ڈائلاگ کریں، حکومت کے ساتھ بھی کریں، اگر آپ اداروں کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں ان کے ساتھ بھی کریں، لیکن ڈائلاگ کے ذریعے سے چیزوں کو آگے لے کر چلیں۔ اس طریقے سے دھمکیاں لگانے سے، گیدڑ بھبکیاں دینے سے، 20 لاکھ لوگوں کو لے کر آنے سے، ریاست کے اوپر ریاست بنانے سے یا ریاست پر چڑھائی کرنے سے میرا نہیں خیال آپ کو کوئی ریلیف مل سکتا ہے۔ اور میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ ریلیف آپ کو صرف اور صرف ڈائلاگ کے ذریعے سے ہی ملے گا۔